आकरा न्यूज़ में बाबर सिद्दीकी आपको खुशामदीद कहता है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ आबाद हाउस में, और जहाँ पे चेयरमैन साहब का जो रूम है वहाँ पे लोगों का तांता बंधा हुआ है। बहुत सारे लोग यहाँ पे मौजूद हैं और फूलों से जो है वो वेलकम कर रहे हैं नौ मुंतखब चेयरमैन आबाद को। और नौ मुंतखब चेयरमैन आबाद जो हैं वो हमें बड़ी खुशी है कि इस वक्त आसिफ समसम साहब जो हैं वो इस ओहदे पर बराजमान है। आसिफ समसम साहब, आपका शुक्रिया कि आपने आकरा न्यूज़ को वक्त दिया। आसिफ भाई, आप तो माशाल्लाह रियल इस्टेट की बात करें, हाउसिंग की बात करें, कंस्ट्रक्शन की बात करें, कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में आपकी खिदमत, फिर आप माशाल्लाह समसम ग्रुप जो है बिल्डर एंड डेवलपर्स के भी चेयरमैन हैं। आपकी बड़ी खिदमत हैं। एक नई आपको जो है जिम्मेदारी मिली है। क्या जहन में ऐसी बातें हैं जो आप सोचते थे कि जो नहीं हो सकी, और मैं सरप्राइज़ देना चाहता हूँ इस शोबे के लिए? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने बात की सरप्राइज़ की, तो मैं तो नहीं दे सकता सरप्राइज़, हमें मिलता है वो सरप्राइज़। क्योंकि आज जिस बॉडी में आप हैं, एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, ये मदर बॉडी है पूरे पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री की। और हमारे जो मेम्बरान हैं पूरे पाकिस्तान से हैं, और दो रीजन है हमारे, नॉर्दर्न और सदर्न। तो मैं समझता हूँ कि सिंगल बॉडी है जो हाउसिंग, कंस्ट्रक्शन, रियल एस्टेट को रिप्रेजेंट करती है। और हमेशा जब भी हमने बात की, मेरा आपसे पहले भी इन मामलात पे बात होती रही है, चैम्बर में भी होती रही है, FPCCI में भी होती रही है, और जो आपके ऑल कराची रियल्टर्स के प्रोग्राम है उसमें भी होती रही है। तो हमारा ये मानना है हमेशा से कि आबाद होने के नाते हम आप तमाम लोगों को साथ लेके चलना चाहते थे, चलना चाहते हैं, और इंशाल्लाह चलेंगे। और यही हमेशा से सोच है कि अगर आपको भी कोई इश्यूज़ हैं इस सेक्टर में, हमारे रियल एस्टेट, हाउसिंग और कंस्ट्रक्शन में, तो हम उसको भी इंशाल्लाह एड्रेस करेंगे। और जहाँ तक बात रही आबाद की, तो मैं आबाद का बहुत पुराना, मतलब पहले से मैं हिस्सा हूँ। बहुत सी मुश्किलात हैं, मैं जानता हूँ। काफ़ी चीज़ों में काफ़ी हमारे जो कमिटीज़ हैं उसको मैं हेड करता रहा हूँ, तो बहुत बखूबी अंदाज़ा है मुझे हमारे मुश्किलात का भी, हर्डल्स का भी। और जो अगर कोई अच्छा है तो उन अच्छाई का भी मुझे पता है। तो मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी बात है जो हमसे हाइड है। हमें सारे इश्यूज़ का पता है। और ये ज़रूर है कि जो हमारी टीम जो गई, जो उसने मेहनत की, और जो उसने मुश्किल हालात को फ़ेस किया, मुश्किलात को फ़ेस किया, और बेहतरी की कोशिश की इस सेक्टर के लिए। क्योंकि देखें, बिल्डिंग इंडस्ट्री, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, डेवलपमेंट वर्क जब चलता है तो रियल एस्टेट सेक्टर भी चलता है, रियल एस्टेट के लोगों का काम भी चलता है। और मैं हमेशा जब भी बात होती है तो मैं बड़ी इज़्ज़त के साथ हमेशा कहता हूँ कि ये रियल्टर्स जो हैं ये हमारी बैकबोन है, और ये हैं तो हम ग्रो करते हैं। क्योंकि सीना ब सीना किसी भी प्रोजेक्ट की बात जो है वो रियल्टर्स पहुँचाते हैं लोगों तक। तो मैं हमेशा से इज़्ज़त करता हूँ, हमारे आबाद के लोग आप लोगों की इज़्ज़त करते हैं। और इंशाअल्लाह ताला ये जो आपका और हमारा रिश्ता है, ये आने वाले साल में मज़ीद मज़बूत और मुस्तहकिम होगा। जी नाज़रीन, नौ मुंतखब चेयरमैन आबाद आसिफ समसम साहब को यहाँ पे वेलकम करने के लिए, उनको मुबारकबाद देने के लिए ऑल कराची रियल्टर एसोसिएशन की जो अहदेदारान हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। और हम बात करेंगे ऑल कराची रियल्टर एसोसिएशन के सदर एम रहमान साहब से कि वो इस खुशी के मौके पे अपने ख्यालात का इजहार किन अल्फाजों में करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमान साहब, कैसे हैं आप? ठीक है रहमान साहब, आसिफ समसम साहब की जो है वो रियल इस्टेट के हवाले से और तामीरात के शोबे के हवाले से ऑलरेडी बहुत खिदमात हैं, आप बेहतर तरीके से जानते हैं, चाहे वो कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स की कंस्ट्रक्शन, हाउसिंग एंड रियल इस्टेट कमेटी हो। क्या कहेंगे चेयरमैन आबाद माशाल्लाह आसिफ समसम साहब जो हैं वो आ चुके हैं? जी, बहुत शुक्रिया बाबर भाई आपका। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करूँगा आसिफ भाई को एज ए चेयरमैन आबाद, और इसके साथ साथ जो उनकी टीम है, इब्राहिम भाई, मुस्तफ़ा साहब, ज़ीशान भाई, इन्होंने चार्ज लिया है। और माशाल्लाह आबाद जो है वो बिल्डर्स और डेवलपर्स की नुमाइंदा एसोसिएशन है। मैं यहाँ पर आपको याद दिलाता चलूँ, जब आल कराची रियल्टर्स एसोसिएशन की बुनियाद रखी गई थी
تو ہماری جو اوتھ ٹیکنگ سیریمنی تھی اس میں جو اوتھ لیا گیا تھا وہ آصف بھائی نے ہی لیا تھا. تو ہمارا ان کے ساتھ ایک رشتہ ہے فرسٹ ڈے سے ہی. اور آل کراچی کو پروموٹ کرنے میں، آل کراچی کے متعلق اپنی تجاویز دینے میں آصف بھائی کا ایک بہت حصہ ہے. اور ان کی جو سوچ کہ بلڈرز، ڈیولپرز اور ریئلٹرز کو ایک پیج پر ہونا چاہیے، یہ ہمیشہ ان کی سوچ رہی. اور ویل نون شخصیت ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کراچی چیمبر اور جتنے بھی ریلیٹڈ ریئل اسٹیٹ سے ریلیٹڈ جتنے بھی فارمز ہیں اس میں آصف بھائی کی نمائندگی ہمیشہ موجود رہی. اور میں تہہ دل سے ان کو ایک بار پھر آل کراچی ریئلٹرز ایسوسی ایشن کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو مزید کامیابیاں دے. بہت شکریہ صدر آل کراچی ریئلٹر ایسوسی ایشن ایم رحمان صاحب. ابھی یہاں پہ ہمارے آل کراچی ریئلٹر ایسوسی ایشن کے ایک فاؤنڈر ممبر موجود ہیں سیف بھائی. سیف بھائی سے اس حوالے سے گفتگو کرتے ہیں. سیف بھائی، آپ کا شکریہ کہ آپ نے وقت دیا آل کراچی ریئلٹر ایسوسی ایشن نیوز کو. سیف بھائی، آصف سمسم صاحب جو ہیں وہ جانی مانی شخصیت ہیں، اور میں نے ابھی پہلے بھی یہ کہا کہ ان کی بڑی خدمات ہیں. جب ہم بات کرتے ہیں شعبہ تعمیرات کی، چیئرمین منتخب ہونے پہ کن الفاظوں میں آپ اظہار کریں گے اپنے خیال کا؟ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا، آپ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ مجھ سے اب ان آصف سمسم بھائی کے متعلق پوچھ رہے ہیں. تو آصف سمسم بھائی تو شروع دن سے ہی جو ہے نا آل کراچی ریئلٹر ایسوسی کے ساتھ ہیں. اور جب پہلی ووٹ ٹیکنگ سرمنی تھی تو وہ آصف بھائی کے ہاتھوں سے لی گئی تھی. اور جب سے ماشاء اللہ سے آصف سمسم بھائی جو ہے ہیں تو آباد کے چیئرمین، لیکن وہ ہمیشہ آل کراچی ریئلٹر ایسوسی کو اچھی اپنی تجاویز دیتے رہے ہیں، جس سے ہم ان کی تجاویز پہ عمل کرتے رہے. وہ ہمارے ساتھ ہر قدم پر ساتھ ساتھ چلتے رہے. جی ناظرین، میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ جو مبارکباد دینے والے لوگ ہیں بڑی تعداد میں اس وقت آصف سمسم صاحب کے آفس میں موجود ہیں. جگہ بھی کم پڑ گئی ہے لیکن محبتوں کے جو سلسلے ہیں، مبارکباد کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے. میرے ایک اور دوست یہاں پہ عاصم زمان صاحب موجود ہیں، آل نارتھ کراچی ریئلٹر ایسوسی ایشن کے صدر ہیں. عاصم زمان صاحب، بہت ساری تقریبات میں آصف سمسم صاحب سے ملاقات ہوتی رہی ہے اور گزارشات، تحفظات اور دوسری بات چیت ہوتی رہی ہے کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو کس طرح سے پروموٹ کیا جائے. اب جو ہے وہ ایک قدم اور آ گیا کہ ایک بہت بڑی خوشی کی بات ہے کہ چیئرمین آباد منتخب ہوئے ہیں آصف سمسم صاحب. آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں تہہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں آصف سمسم بھائی کو، ان کو پورٹ فولیو ملنے پہ اور ان کی ٹیم کو کہ ان کو آباد میں جو ہے وہ چیئرمین جو ہے اناؤنس کیا. دوسری بات یہ ہے کہ میں اگر بات کروں ریئل اسٹیٹ ڈیلرز کی، تو آصف بھائی ہمیشہ جو ہے ہمارے لیے ایک شیلٹر کے طور پہ جو ہے انہوں نے خدمات انجام دی ہیں، ہمارے دل کے بہت نزدیک ہیں. انہوں نے کہا جانی مانی، تو میں اس میں ایک اضافہ کر جاؤں اس بات کو، جانی مانی اور منچاہی شخصیت ہے آصف بھائی اور ان کی ٹیم. تو ہمیں بہت خوشی ہے اور ہمیں بڑی امیدیں وابستہ ہیں اس بات سے کہ جو آباد اور ریئل اسٹیٹ ڈیلر ایسوسی ایشن کی جو کوآرڈینیشن ہے اس میں مزید تقویت ملے گی اور ہم مل جل کے جو ہے اس سیکٹر میں جو ہے اس کی ترقی کے لیے کام کریں گے. بہت شکریہ. میرے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں ایک سینئر ریئلٹر اور گلستان جوہر میں بڑی جانی مانی شخصیت ہے اسلم بھائی. ان سے بات کرتے ہیں اس حوالے سے کہ وہ کیا کہتے ہیں. اسلم بھائی، زیادہ تمیز باندھنے کی ضرورت نہیں ہے، چیئرمین منتخب ہو گئے ہیں آصف سمسم صاحب، کیا کہیں گے آپ؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آصف بھائی سے ہمارا پرانا تعلق ہے اور ان کے چیئرمین منتخب ہونے کے میں آصف بھائی کو مبارکباد دیتا ہوں اور اپنی تمام گلستان جوہر ایسوسیشن کی طرف سے، اپنے پورے آل کراچی کی طرف سے ان کو مبارکباد. اور میں امید کرتا ہوں کہ بلڈر آباد ایسوسیشن اور ہماری آل کراچی پراپرٹی ڈیلر ایسوسیشن، کیونکہ دونوں کا ایک دوسرے سے تعلق ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ آئندہ فیوچر میں ہم زیادہ بہتر طور پہ ایک دوسرے سے کام کر سکیں گے اور آصف بھائی کی رہنمائی حاصل ہمیں ملتی رہے گی تو ہم اور زیادہ بہتر طور پہ اپنے معاملات کو لے کے آگے چلتے رہیں گے. اور ان کو بہت ایک مرتبہ پھر مبارکباد. اچھا، جو شخصیت کسی بھی شعبے سے وابستہ اور دامے درمے سخنے جو ہے وہ اس چیز سے جڑی ہوئی ہو، اس کی کاوشیں ہوں، اس کی کوششیں ہوں اور وہ بالکل جو ہے اس فیلڈ کے لیے کام کرنا چاہتی ہو، بہتری چاہتی ہو اور ایک اسٹیپ آگے آ کے محنت کرے، ایسا ہی نام ہے آصف سمسم صاحب. اور ہمیں امید ہے کہ آصف بھائی کے منتخب ہونے سے چیئرمین آباد ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں
यकीनी तौर पे बहुत खुशगवार तब्दीलियां जो हैं वो आएंगी। बहुत शुक्रिया।